بسم اللہ الرحمن الرحیم جی یہ ہے محمد رفیع صاحب جو پنڈی بھٹیا میں سٹارز گروپ سوری سپیریئر گروپ آف اسکولس چلا رہے ہیں ان کی یہاں پہ چار پانچ برانچز ہیں جن کو یہ اون کر رہے ہیں اور ماشاء اللہ سے بڑا اچھا چلا رہے ہیں تو ہم ان سے پوچھیں گے سر آج کا آپ کے خیال میں کیا امپیکٹ رہا اس سیشن کا میں سمجھتا ہوں ایک قسم کی ٹریننگ جو ہے نا ہمارے لیے بہت ضروری ہے باقی جو اسٹاف ممبرز ہیں ان کو پڑھانے کا طریقہ کچھ جو زمینی حقائق ہیں جو میں مطلب ان سے ڈسکس کرنا چاہوں گا اگر کوئی ملا جو ہمیں پرابلم ہیں جو آج لیکچر میں ملے ہیں تو اس میں کچھ ایسی پرابلم ہیں جن کا سلوشن ہمیں ان حالات کے مطابق ہونا چاہیے جو جیسے پنڈی بھٹیا کے ہیں اوور آل بہت اچھا تھا کافی کچھ حاصل کیا ان شاء اللہ نیکسٹ اگر نعیم صاحب اس قسم کے پروگرام کرواتے رہے تو سب سیکھنے کے لیے بہت کچھ ملے گا آپ کی کوئی سجیشن ہو سر اس حوالے سے جو آپ سٹارز کے ہمیں دینا چاہیں کے حوالے سے جو انہوں نے نائنتھ یا ٹینتھ کے نوٹس کے لیے کہا ہے وہ ہم ضرور چیک کریں گے دیکھیں گے ان سے بچوں کو بینیفٹس ہو سکتا ہے یا نہیں تو اگر تو یہ ہمارے لیے بینیفٹ ہوئے تو ان کے ساتھ ہم ضرور کانٹیکٹ کریں گے اور باقی رہ گیا اصل یہ وہ فرینچائز کے حوالے سے جی ان کے ساتھ بیٹھیں گے تو بات کرتے ہیں اگر ان کا کچھ ہمارے لیے ریلائبل ہوا تو وہ میں سوچ رہا ہوں کہ ان کے ساتھ ہم کانٹیکٹ کریں تھینک یو سر تھینک یو سو مچ